السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا نام ہے اسد اللہ اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل دی اے آئی او یو۔ امید ہے تمام فرینڈس خیریت سے ہوں گے۔ آج کی سٹوڈیو کے اندر علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سے متعلقہ طلبہ کے لیے کچھ امپورٹنٹ اپڈیٹس آئی ہیں، جن کے بارے میں آج کی سٹوڈیو کے اندر آپ کو انفارمیشن دے دی جائے گی۔ ابھی جو امتحانات ہو رہے ہیں، ان کا جو رزلٹ ہے وہ یونیورسٹی کب تک اناؤنس کرے گی، اور سوالی پرچے کے حوالے سے بھی کچھ اپڈیٹس ہیں جس کو آپ کے ساتھ شیئر کرنا ہے۔ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کر دینا ہے، چینل سبسکرائب کر دینا ہے، کوئی سوال ہے تو نیچے کمنٹ کر دیجیے گا۔ تو بغیر آپ کا ٹائم ویسٹ کرتے ہوئے اپنی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں سوالیہ پرچے کے حوالے سے۔ میٹرک ایف اے آئی کام کا سیمسٹر سپرنگ 24 کے اسائنمنٹ کے جو کوسچن پیپر ہیں وہ یونیورسٹی نے اپلوڈ کر دی ہیں۔ اس کے بعد جو بی اے بی کام والے طالب علم ہیں وہ کافی زیادہ پریشان ہو چکے ہیں کہ ابھی تک ہمارے کوسچن پیپر یونیورسٹی نے کیوں نہیں اپلوڈ کیے، کیونکہ جب ان کے پاس کوسچن پیپر ہوں گے تو وہ وہاں سے اپنی اسائنمنٹ جو ہے ان کو بنائیں گے۔ تو یونیورسٹی کی اطلاع کے مطابق اسی مہینے کے آخر تک، یعنی کہ مئی کے آخر تک یا جون کے سٹارٹ تک، علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی بی اے بی کام کلاسز کے سیمسٹر سپرنگ 24 کی اسائنمنٹ کے کوسچن پیپر جو ہے وہ اپلوڈ کر دے گی۔ جیسے یونیورسٹی کوسچن پیپر اپلوڈ کرے گی، ساتھ میں اسائنمنٹ کا شیڈول بھی آ جائے گا کہ آپ نے اسائنمنٹ کب تک جمع کروانی، فی الحال تک یونیورسٹی نے اپلوڈ نہیں کیے۔ اس کے بعد ابھی جو امتحانات ہو رہے ہیں جس میں بی اے بی کام ایسوسیٹ ڈگری، ایسوسیٹ ڈگری ان کامرس، بزنس، ایڈمنسٹریٹو سائنس، اس کے علاوہ اے ڈی کا پروگرام، اس کے علاوہ بی بی اے پروگرام، بی ایڈ اور بی ایس کے امتحانات ہو رہے ہیں، کیونکہ ابھی کچھ پیپر جو ہے وہ ملتوی ہو چکے ہیں۔ تو جو لاسٹ پیپر ہے وہ اب 29 جون کو ہونا ہے۔ تو 29 جون کے بعد جولائی اور اگست، ایکسپیکٹڈ یہی ہے کہ اگست کے اینڈ میں یا ستمبر کے سٹارٹ کے اندر، یعنی کہ ستمبر کے فرسٹ 15 ڈیز کے اندر ایکسپیکٹڈ کیا جا رہا ہے کہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی جو ان کلاسز کا رزلٹ ہے وہ اپلوڈ کر دے گی، یا ان ڈیٹس تک رزلٹ کی جو تاریخ ہے اس کی اناؤنسمنٹ ہو جائے گی۔ زیادہ چانسز یہی ہیں کہ ستمبر کے فرسٹ 2 ویکس کے اندر یونیورسٹی رزلٹ اپلوڈ کرے گی۔ ہاں، ٹائم تو لگ رہا ہے کہ کافی زیادہ جو ہے وہ لیٹ ہو رہے ہیں، رزلٹ کافی زیادہ لیٹ لگ رہا ہے، لیکن آپ دیکھیں بھی اتنا کہ 29 جون کو پہلا پیپر، آخری پیپر ہو رہا ہے، 29 جون کو پیپر سارے کمپلیٹ ہوں گے، پھر جولائی اور اگست 2 مہینے بچ جائیں گے۔ تو 2 مہینے کے اندر مارکنگ کرنا کافی زیادہ مشکل کام ہوتا ہے کیونکہ آن لائن اپلوڈ کرنے ہوتے ہیں۔ تو ایکسپیکٹڈ یہی ہے کہ ستمبر کے اندر یونیورسٹی اس دفعہ رزلٹ کی اناؤنسمنٹ کرے گی۔ تو امید ہے ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی، اپڈیٹ آپ کو اچھی لگے گی۔ ملتے ہیں ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔